मेमना से हुमायूं के घुड़सवार अपनी जानिब मुड़ते हुए दुश्मन के सिपाहियों की तरफ बढ़े ताकि उन्हें दोबारा सफबंदी का मौका दिए बगैर उन पर टूट पड़ें। ठीक उसी लम्हे कल्ब में अराबों के दरमियान नस्ब तोपें गरजने लगीं। दरअसल बाबर पानीपत के मैदान में अपने उन सारे हरबी तजर्बात से फायदा उठा रहा था जो उसे अपनी शानदार फतुहात और अफसोसनाक शिकस्तों में हासिल हो चुके थे। एक मुतय्यन वक्त तक उसका बुनियादी मकसद दुश्मन के लश्कर का मुहासरा करना, खा ये मुहासरा कमजोर ही क्यों ना हो, दुश्मन के मेमना व मैसरा को गैर मौसर बनाना, इन दोनों हिस्सों के दस्तों को मैदान के अंदरूनी इलाके की तरफ मुड़ने पर मजबूर कर देना और आम खलबली मचाना रहा। लेकिन मुहासिरीन की बनिस्बत उनके महसूरीन तादाद में कई गुना ज्यादा थे। मुहासिरीन के घोड़े यकीनन तेज रफ्तार थे, लेकिन उनके पास हाथी न थे, जिसकी वजह से वो कुछ और भी कमजोर पड़ रहे थे। यही सबब था कि इब्राहिम लोधी के सिपाही मुहासरे को कभी दाएं जानिब से तोड़कर बाहर निकल आते, कभी बाएं जानिब से। बाबर जिस पहलू पर भी अपने घुड़सवारों को ज्यादा मुश्किलात में घिरा हुआ देखता, उधर अपने कल्ब में मामूर दस्तों की कुमक भेज देता। लेकिन दरअसल ये कुमक दुश्मन को दिखा रहा था कि उसके लश्कर का वस्ती हिस्सा जहां अराबे खड़े थे गैर महफूज हो चुका था, और इब्राहिम लोधी आखिरकार इस चाल का शिकार हो गया। उसने अपने मेमना, मैसरा और अगब पर होने वाले हमलों को पसपा करके अपनी खास ताकत यानी जंगी हाथियों को बाबर के कल्ब की तरफ आगे बढ़ाया और जंग का फैसला अपने हक में करने के मकसद से धावा बोल दिया। ऐन उसी वक्त बाबर ने हुक्म दिया कि गोलाबारी तेज कर दी जाए। तोपें और बंदूकें सुल्तान दिल्ली के हाथियों और पैदल सिपाहियों पर, जो अब बहुत करीब आ चुके थे, आग बरसाने लगी। तोपों की घन गरज से कानों के पर्दे फटने लगे। धुएं और स्याही के बायस आंखों के लिए कुछ देखना मुहाल हो गया और गोलियां और गोले जिरहों और ढालों की धज्जियां उड़ाने लगे। इब्राहिम लोधी के सिपाही उस सब के लिए भला कहां तैयार थे। जख्मी और खौफजदा हाथी तड़पने और जोर जोर से चिंगाड़ने लगे। महावतों ने उन्हें मोड़ने की कोशिश की, जिससे कुछ और भी ज्यादा अबतरी फैल गई और धक्का पेल में सिपाही और घोड़े जमीन पर गिरने और रौंदे जाने लगे। तोपों और बंदूकों ने अपना मुहीब और तबाहकुन अमल जारी रखा। ढलान पर बहुत से मुर्दा या शदीद जख्मियों के बायस दम तोड़े हुए हाथी पड़े हुए थे। उनके गिरने से बहुत से सिपाही उनके नीचे दबकर हलाक हो गए थे। इसी असना में नशेब से सिपाही और सवार मुसलसल जौक दर जौक चले आ रहे थे और लाशों और जख्मियों के ढेर पर ढेर लगते जा रहे थे। आखिरकार इब्राहिम लोधी के लश्कर में भगदड़ मच गई। सिपाही हथियार फेंक फेंक कर गिरने वालों को रौंदते हुए मैदान जंग से भागने लगे। मैदान के मुख्तलिफ हिस्सों और दुश्मन के अकब में मौजूद बाबर के फौजी, जिनकी तादाद घट चुकी थी, भागने वालों के इस रैले को रोकने में नाकाम रहे। हाथी उनके मुहासरे को बाआसानी तोड़ते हुए बाहर निकले और उनके पीछे पीछे दुश्मन की पैदल फौज का अंबो भी मैदान से निकल भागा। बाबर ने अपने टीले पर से दुश्मनों को फरार होते देख लिया। दुश्मन दिल्ली लौटकर शहर के दरवाजे बंद करके बैठ सकता है। वो चीख उठा और उन बेगों की तरफ मुड़ा जिन्हें उसकी फौज के मुख्तलिफ हिस्सों के दरमियान राबता कायम रखने की जिम्मेदारी सौंपी गई। लेकिन ये सब बेग और पैगाम रसा यके बाद दीगरे मैदान जंग में भेज दिए गए थे और अभी तक वापस नहीं लौटे थे। ये कहना भी मुश्किल था कि ऐसी भयानक जंग में उनमें कितने लोग जिंदा बचे होंगे। बाबर ने अपना घोड़ा अपने मुहाफिजीन के दस्ते की तरफ मोड़ा। ताहिर बेग, मुझे ये मालूम होना चाहिए कि खुद इब्राहिम लोधी भाग खड़ा हुआ या अभी तक मैदान जंग में मौजूद है। अगर भाग खड़ा हुआ है तो हमें अपनी महफूज दस्तों को उसके ताक़ुब के लिए रवाना करना चाहिए। ताहिर ने मैदान पर नजरें दौड़ाते हुए धुएं और गुबार के इस जहन्नम का जायजा लिया। उसके ताकतवर जिस्म में अजीब झुरझुरी सी पैदा हुई, जिसे उसने छुपाने की कोशिश की, तहम उसकी आवाज से इर्ताश नुमाया हो गया। आपका हुक्म सर आंखों पर आलीजा। इतने में एक पैगाम रसा घोड़े को सरपट दौड़ाता हुआ आन पहुंचा। उसके जख्मी पैर से रकाब पर खून टपक रहा था। उसने घोड़े से उतरे बगैर ही चिल्लाकर तेजी से कहा, मोहतरम हुक्मरां, हमें फतह हासिल हो गई। दुश्मन भाग खड़ा हुआ। इब्राहिम भी? जी हाँ, मैंने देखा है कि भागते हुए हाथियों में इब्राहिम का सफेद झोल वाला हाथी भी शामिल था। इब्राहिम भी भाग रहा है। ताहिर बेग, ठहर जाइए। कासिम ताई मिर्जा, कोई 40 साल का एक हट्टा कट्टा बेग बाबर के सामने आया। ये बेग तुर्किस्तान में पैदा हुआ और बड़ा हुआ था और तैमूर खानदान का दूर का रिश्तेदार भी था। कासिम ताई गुज़श्ता 15 बरसों से बाबर के दरबार से वाबस्ता था। अगर इब्राहिम भागता हुआ दिल्ली या आगरा पहुंचकर कला बंद हो जाने में कामयाब हो गया तो जंग बहुत तूल खींच जाएगी। बाबर ने कासिम ताई से कहा, हम तो ये चाहते हैं कि दिल्ली और आगरा पर लड़ाई के बगैर ही कब्जा हो जाए। कासिम ताई मिर्जा, आप महफूज फौज के 1000 लश्करियों को साथ लीजिए। बाबा चौहरा को उनके सिपाहियों समेत और ताहिर बेग के दस्ते को भी साथ ले लीजिए और इंतहाई तेज रफ्तारी से इब्राहिम का ताक़ुब कीजिए।
دہلی تک پیچھا کیجیے اور اگر وہ آگرہ کی طرف بھاگے تو آگرہ تک پیچھا کیجیے. یہ خادم اپنی جان پر کھیل کر آپ کے حکم کی تعمیل کرے گا. اس معاملے میں میری ساری امیدیں آپ سے وابستہ ہیں. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. تباہ کر دیجیے ابراہیم کو. خدا کرے آپ کا بال بھی بیکا نہ ہو. آمین. ناظرین، آگے بڑھنے سے پہلے کامنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی آراء سے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آپ کو ہماری یہ سیریز کیسی لگ رہی ہے. آئندہ آنے والی اقساط سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو ضرور کلک کر لیں. شکریہ. فاتح فوج کے ہراول میں رہنا کتنے اعزاز کی بات تھی. طاہر کو لگا جیسے اس کے انگوٹھے کا درد اچانک بند ہو گیا. وہ اپنے دستے کے ساتھ تیزی سے گھوڑے کو دوڑاتا ہوا قاسم طائع کے لشکریوں کی اگلی صف میں پہنچ گیا. آفتاب سمت الراس پر پہنچ چکا تھا. بلا کی گرمی پڑ رہی تھی جس سے بھاگنے والے بھی پریشان تھے اور تعاقب کرنے والے بھی. دشمن افراتفری کے عالم میں پیچھے ہٹ رہا تھا لیکن اب بھی کافی طاقتور تھا. آخر سفید جھول والا ہاتھی کہاں تھا؟ کہیں سلطان ابراہیم ہاتھی سے اتر کر گھوڑے پر تو نہیں سوار ہو گیا تھا؟ قاسم طائع اور طاہر نے دشمن کی ہاری ہوئی بے ترتیبی سے پیچھے ہٹتی ہوئی فوج کے دونوں بازوؤں سے آگے نکل کر کئی محاوتوں کو پکڑ لیا. ان قیدیوں سے قاسم طائع نے بابر کی فوج میں شامل ایک ہندوستانی کے ذریعے بات چیت کی. ان سے کہو کہ اگر یہ بتا دیں کہ ابراہیم لودھی والا دستہ کدھر گیا ہے تو ہم انہیں آزاد کر دیں گے. ایک قیدی فوراً ہی بول پڑا. کہتے ہیں کہ ابراہیم کا ہاتھی گمسان کی لڑائی کے دوران ہی زمین پر ڈھیر ہو گیا تھا اور خود سلطان بھی لڑائی میں کام آ گیا. دونوں زبانیں جاننے والے ہندوستانی نے ترجمہ کر دیا لیکن قاسم طائع کو یقین نہ آیا. اس نے سخت لہجے میں کہا، ہمارے سپاہیوں نے ابراہیم کو بھاگتے ہوئے دیکھا تھا. اس شخص سے کہو کہ سچ سچ بتائے ورنہ سر قلم کر دیا جائے گا. لیکن قیدی نے ایک بار پھر کہا کہ ابراہیم میدان جنگ میں ہلاک ہو چکا ہے. ایک دوسرے قیدی نے قیاس ظاہر کیا کہ بہت ممکن ہے ابراہیم ہارے ہوئے دستوں کے اس انبوہ میں موجود ہو جو جان بچا کر بھاگا جا رہا ہے. ایک اور قیدی نے دائیں جانب بھاگتے ہوئے دستوں کی طرف اشارہ کر دیا. قاسم طائع نے ان قیدیوں کو ان کے ہاتھیوں سمیت اپنے سپاہیوں کی نگرانی میں ٹیلے کی طرف بابر کے پاس روانہ کر دیا اور خود دشمن کی فوج کی سمت لپکا. قریب پہنچ کر اس نے دیکھا کہ یہ فوج خاصے منظم انداز سے واپس جا رہی تھی کیونکہ ہاتھی اور گھوڑے اس کے دونوں پہلوؤں پر چل رہے تھے. یہ راجپوت تھے جو واقعی بہت بہادر اور کامیاب فوجی تسلیم کیے جاتے تھے. قاسم طائع ایک پہلو سے اس فوج کے آگے جا پہنچا اور بابا چوہرا اور طاہر دوسرے پہلو سے. راجپوتوں نے یہ دیکھ کر کہ تعاقب کرنے والوں کی تعداد زیادہ نہیں ہے تیر کمان اور تلواریں سنبھالی اور مقابلے پر آمادہ ہو گئے. طاہر نے گھوڑے کو سرپٹ دوڑاتے ہوئے کمان پر تیر لگا کر نشانہ درست کیا لیکن تانت کو کھینچتے ہی اسے پتا چلا کہ انگوٹھا تو بیکار ہو چکا ہے. اسے تانت اور تیر کے اوپر والے سرے کو انگوٹھے کے بغیر 2 انگلیوں سے پکڑنا پڑا. تاہم تیر نشانے پر لگا اور ننگی تلواریں لیے سامنے سے حملہ آور ہونے والوں میں سے ایک سانولا سوار اپنے گھوڑے کی عیال پر منہ کے بل گر پڑا. لیکن طاہر کو دوسرا تیر چلانے کا موقع نہ مل سکا کیونکہ راجپوت اپنے گھوڑوں کو تیزی سے دوڑاتے ہوئے بہت قریب آ گئے. ان میں سے لہیم شہیم گھڑ سوار گرز اٹھائے ہوئے تھا. طاہر نے فوراً ہی تلوار نیام سے نکال لی اور دشمن کے اٹھے ہوئے ہاتھ پر وار کرنے کے لیے گھوڑا اس کی طرف بڑھایا. حریف نے خود کو اس وار سے بچا لیا. اس کے گرز سے طاہر کی تلوار ٹکرائی اور دوسرے ہی لمحے طاہر کو صرف انگوٹھے ہی میں نہیں بلکہ سارے جسم میں ناقابل برداشت درد کا احساس ہوا. اسے پتہ بھی نہ چلا کہ کب اس کی تلوار ہاتھ سے چھوٹ کر دور جا گری. طاہر نے بڑی پھرتی سے خود کو راجپوت کے وار سے بچا کر کمر میں لٹکتے ہوئے خنجر کو نکالنے کی کوشش کی لیکن اتنے میں گرز اس کے سر سے آ کر ٹکرایا. اسے محسوس ہوا کہ شدید درد کی ایک لہر اس کے شانے، گردن اور ٹھوڑی کی طرف بڑھتی جا رہی ہے. انگوٹھے کا درد غائب سا ہو گیا اور آنکھوں تلے اندھیرا چھا گیا. وہ بھی سینے کے بل اپنے گھوڑے کی عیال پر ڈھیر ہو گیا. راجپوت نے ایک اور زوردار وار کیا جو خالی گیا. طاہر نے سوچا یہ تو مجھے گرا کر ہی دم لے گا اور اس نے جانے کیوں دل ہی دل میں دعا کی، خدا کرے میں جلد ہی بے ہوش ہو جاؤں. طاہر کو تیسرے وار سے جو مہلک ثابت ہو سکتا تھا محمد نے بچایا. اس نے اپنے تبر کی زوردار ضرب سے راجپوت کو مار گرایا. پھر اس نے گھوڑے سے لڑکتے ہوئے طاہر کو فوراً ہی پکڑ لیا اور اس طرح وہ دونوں اس تصادم کی جگہ سے بھاگ نکلے. ہمایوں نے دہلی پہنچ کر کسی لڑائی کے بغیر ہی شہر اور قلعے پر اپنا اقتدار قائم کر لیا اور ابراہیم لودھی کے خزانے پر قابض ہو گیا. پھر وہ اپنے 300 سپاہیوں کے ساتھ شہر کو دیکھنے کے لیے نکلا. وسیع و عریض اور بے کرام ملک، عظیم الشان اور دور دور تک آباد شہر. دہلی میں نیچے نیچے ٹیلے بھی موجود تھے لیکن شہر کا زیادہ تر حصہ ہموار اور ہرے بھرے علاقوں پر مشتمل تھا. مکانات بے شمار تھے لیکن سڑکوں پر لوگ برائے نام ہی نظر آ رہے تھے. دراصل بیرونی حملہ آوروں کے خوف سے اہل شہر اپنے اپنے گھروں میں بند بیٹھے تھے. دروازوں کے شگافوں سے کبھی کبھی باہر جھانک لیتے اور بس. ہندوؤں کے مختلف گروہ اپنے مقدس دریا جمنا کے کنارے
अपने मुर्दों की आखिरी रसूमात अदा कर रहे थे। मुर्दों को खुशबूदार घी वाली चिताओं पर नजर आतिश करके उनकी राख दरिया में बहा दी जाती थी। ये राख अबदियत का जुज़्व बन जाती थी। आखिरी रसूम अदा करने में कुछ इस तरह खोए हुए लोग गोया कि खुद उनकी रूहें भी दूसरी दुनिया में पहुंच गई हों। इस फानी दुनिया की फिक्रों से इतने बेनियाज थे कि अपने शहर पर काबिज हो जाने वाले गैर मुल्कियों की तरफ भी तवज्जो नहीं मबजूल कर रहे थे। हुमायूं को बाजार में बरहनपा औरतें और बच्चे हाथों में फूल लिए कहीं जाते दिखाई दिए। उसे कुछ सफेद रीश बूढ़े भी नजर आए और उनके हाथों में भी फूल थे। बरहनपा अफराद और हाथों में फूल। हुमायूं को ये नजारा अजीब सा लगा। हम लोग शहर के एक खास बाजार से गुजर रहे हैं, उसे हिंदू बेग ने बताया जो साथ साथ चल रहा था। आज कोई मजहबी त्योहार है क्या? ये लोग ढेरों फूल क्यों लिए जा रहे हैं? हुमायूं ने पूछा। जी हाँ, आज त्योहार है। ये लोग बुत खाने में इबादत करने जा रहे हैं। देवताओं से इनके फजलो करम की दुआएं मांगेंगे। वैसे हिंदुस्तान में बहुत से त्योहार होते हैं, तकरीबन हर महीने में। अजीब मुल्क है। हुमायूं ने शाने उचका दिए। एक जगह किसी बहुत पुरानी इमारत के ऊपर लंबी टांगों, दुमों और काले मुंह वाले फुर्तीले बंदर उछल कूद रहे थे। उनके बच्चे बड़ी तेजी के साथ छलांग लगा लगाकर छत से पीपल और बरगद के दरख्तों के ऊपर जाते और दोबारा छत पर लौट आते थे। बंदर एक दूसरे का पीछा करते हुए जमीन पर भी उतर आते थे। इमारत के आसपास और इहाते से गुजरते हुए लोग उन बंदरों की तरफ जरा भी तवज्जो मबजूल नहीं कर रहे थे। हुमायूं के हमराहियों में शामिल एक बेग की आंखें आसान शिकार को देखकर चमक उठी। उसने अपनी कमान संभाली, लेकिन हिंदू बेग ने उसे फौरन ही टोक दिया। बंदर पर हथियार चलाना बहुत बड़ा गुनाह तस्वुर किया जाता है। जो ऐसा करता है उस पर मुसीबत नाजिल हो सकती है। हिंदू बेग की आवाज बज़ाहिर बड़ी गैर जज्बाती थी। ख्वाजा कलाम बेग ने, जो हुमायूं के दाएं जानिब चल रहा था, मुस्कुराते हुए पूछा, और मोहतरम बेग, हमें गायों की भी हिफाजत करनी चाहिए ना? बहुत मुश्किल से हासिल की जाने वाली चीज बहरहाल मुकद्दस होती है। हिंदू बेग ने संजीदगी से जवाब दिया। हिंदुस्तान की गर्मियों में गाय पालना आसान नहीं होता, और इससे हासिल होने वाली 5 चीजें हिंदुओं में मुकद्दस भी मानी जाती हैं। हुमायूं ने इस नोक झोंक को रोकने के लिए कहा, हमें अपने बादशाह के इस अहकाम को फरामोश नहीं करना चाहिए कि हमें हिंदुस्तानी रस्म और रिवाज का एहतराम करना है। ऐसी कोई भी हरकत हरगिज न करनी चाहिए जिससे रियाया की इज्जत और मजहब को ठेस पहुंचे। ख्वाजा कलाम बेग ने अपना दायां हाथ सीने पर रखकर कहा, आलीजा का इरशाद हमारे लिए कानून की हैसियत रखता है वलीअहद। मैं तो अपने दोस्त हिंदू बेग से मजाक कर रहा था। इतने में उन घुड़सवारों को ऊंचे ऊंचे दरख्तों के दरमियान कोई बुलंद मीनार दूर से चमकता हुआ नजर आया। वो कुतुब मीनार है, हिंदू बेग ने एहतराम के साथ बताया। ये लोग कुतुब मीनार के पास पहुंचे तो हुमायूं घोड़े से उतरकर बेगों के साथ मीनार की बुलंद तरीन मंजिल तक चढ़ गया। वहां से वाज़े तौर पर दिखाई दिया कि मीनार के करीब ही वाक़े एक स्याह सुतून के इर्द गिर्द कुछ लोग खड़े हुए हैं। और वो क्या है? वो एक कहानी सुतून है जो 600 साल पुराना बताया जाता है। कहते हैं कि कोई शख्स इस सुतून से पीठ टिकाकर पहलुओं से अपने हाथों को इसके पीछे ले जाए और दोनों हाथों की उंगलियां एक दूसरे को छू लें तो वो बहुत खुशनसीब होगा, उसकी दिली मुराद बराएगी। हुमायूं, जो बेगों के दरमियान अपने चेहरे पर संजीदगी तारी किए हुए था, ये सुनते ही नौजवानों के जैसे जोश के साथ कह उठा, चलिए जरा आजमा कर तो देखें। और वो मीनार की चक्करदार सीढ़ियों से जल्दी जल्दी नीचे उतरने लगा। उन लोगों के करीब पहुंचते ही सुतून के करीब मौजूद लोग एक तरफ हट गए। हिंदू बेग साहब, जरा दिखाइए तो कैसे किया जाता है। सुतून के निचले और ऊपरी हिस्से स्याह थे, लेकिन दरमियानी हिस्सा बेशुमार पीठों और हाथों की रगड़ खाते रहने की बिना पर चमक रहा था। हिंदू बेग ने सुतून से पीठ टिकाकर हाथ पीछे किए, लेकिन लाख कोशिश के बावजूद हाथों की उंगलियां एक दूसरे को छू लेने में कामयाब न हो सकी। बेग ये देखकर कहकहे लगाने लगे। हुमायूं भी हंस पड़ा। उसने खुद भी कोशिश की, लेकिन हिंदू बेग की तरह नाकाम रहा। बेगों और सिपाहियों ने भी किस्मत आजमाई की, लेकिन बेसूद। आखिर में लंबे हाथों वाले एक दुबले पतले समरकंदी नौजवान को कामयाबी नसीब हो गई। हुमायूं ने उसे इनाम के तौर पर मुट्ठी भर चांदी के सिक्के दे दिए। दिल्ली की गलियों में मंडलाने वाले फातिहीन के दरमियान कुछ ऐसे लोग भी थे जिन्हें हर वक्त उम्दा से उम्दा माले गनीमत की फिक्र लगी रहती थी। इनमें यार हुसैन भी शामिल था, जो कभी दर्रा खैबर के जुनूब में वाक़े रास्तों पर मुसाफिरों को लूटने वाला डाकू था, लेकिन मुआफ कर दिए जाने के बाद एक बेग बन चुका था। वो सोते जागते ऐसे ही माल के ख्वाब देखता रहता था। कई बार सुन चुका था कि हिंदुओं के मंदिर में दौलत भरी हुई है, इसलिए अपने सिपाहियों को लेकर दिल्ली के सिरे पर वाक़े एक मंदिर में पहुंच गया। कितनी दौलत भरी थी यहाँ, कैसे बेशबहा मोती जड़े हुए थे देवियों देवताओं की मूर्तियों में। मंदिर की मरमरी दीवारों पर आफताब की शुआएं रक़्सां थी। सिन रसीदा पुजारी, जिसकी आंखों में आंसू तैर रहे थे, भगवान कृष्ण के बहुत बड़े बुत के सामने हाथ जोड़े महवियत के आलम में खड़ा था।
عورتیں، بوڑھے اور بچے بھی بت کے سامنے سر جھکائے خاموش کھڑے ہوئے تھے۔ منتشر کر دو ان کفار کو۔ یار حسین کا حکم گونجا اور اس کے سپاہی پوجا میں کھوئے عقیدت مندوں کو دھکیلتے اور گراتے ہوئے بت کی طرف لپکے۔ انہوں نے جلدی سے سیڑھی لگائی اور بت میں لگے ہوئے جواہرات کو اکھاڑنے اور زیورات کو اتارنے لگے۔ ہمایوں نے ان لوٹیروں کو جائے واردات پر ہی دیکھ لیا۔ میں شاہ بابر کی طرف سے حکم دے رہا ہوں۔ وہ آگ بگولا ہو کر چیخ اٹھا، خبردار جو کسی نے ہیروں موتیوں کو ہاتھ لگایا، فوراً نیچے اترو۔ یار حسین مندر کے اندر زیادہ اجالا نہ ہونے کے باعث ہمایوں کو پہچان نہ سکا۔ یہ چیخ کون رہا ہے؟ تجھے ان کفار کے بتوں کی حفاظت کرنے کی کیا پڑی ہے؟ اور اس نے سیڑھیوں پر چڑھتے ہوئے سپاہی کو حکم دیا، خنجر سے اکھاڑ لو جواہرات کو۔ سپاہی نے ہاتھ بڑھایا ہی تھا کہ اتنے میں ہمایوں کا چلایا ہوا تیر اس کی کلائی میں آن لگا اور خنجر جھنکار کے ساتھ فرش پر گر گیا۔ سپاہی نے درد کی شدت سے چیختے ہوئے اپنی کلائی تھام لی اور سیڑھی سے نیچے گرتے گرتے بچا۔ یار حسین نے تلوار نیام سے کھینچ لی۔ ارے تو ہے کون؟ اور وہ ہمایوں کی طرف جھپٹا۔ ہندو بیگ فوراً ہی تلوار کھینچ کر آگے آ گیا۔ ارے بیگ ہوش میں آؤ، یار حسین بیگ تمہارے سامنے شہنشاہ بابر کے ولی عہد کھڑے ہوئے ہیں۔ یار حسین فوری طور پر ہمایوں کو پہچان نہ سکا۔ اس بات کا یقین ہمایوں کے چوغے کو غور سے دیکھ کر ہی ہوا۔ یہ چوغا جس میں موتی ٹنگے ہوئے تھے پہلے بابر پہنا کرتا تھا۔ پانی پت کی جنگ سے قبل ہمایوں نے ابراہیم لودھی کے سپہ سالار حمید خان کو ایک تصادم میں بری طرح شکست دے دی تھی اور بابر نے اس کی شجاعت اور پرعزم سپہ سالاری سے خوش ہو کر فوراً ہی اپنا یہ شاندار چوغا اتار کر ہمایوں کو پہنا دیا تھا۔ اس موقع پر سب بیگوں کے ساتھ یار حسین بھی موجود تھا۔ ہمایوں اس وقت وہی چوغا زیب تن کیے ہوئے تھا جس کے شانے ڈھیلے ہونے کی بنا پر کچھ لٹکے ہوئے سے تھے۔ معافی کا خواستگار ہوں محترم ولی عہد، یہ خادم آپ کو پہچان نہیں سکا تھا، یار حسین نے کہا اور اپنی جگہ سے پیچھے ہٹ گیا۔ اپنی تلوار مجھے دے دیجیے، ہمایوں نے حکم دیا۔ لیکن ولی عہد میں تو ان بیگوں میں سے ہوں جو انتہائی وفاداری کے ساتھ شاہی خدمات انجام دیتے رہے ہیں۔ عبادت گاہ میں نیام سے کھینچی جانے والی تلوار باعث ننگ ہے، میں یہ تلوار فرما روا کی خدمت میں پیش کر دوں گا۔ آپ سے صرف یہ کہوں گا کہ آپ نے لوٹ مار سے جو توبہ کی تھی وہ شاید وقتی کی تھی۔ کیا آپ کو اس شاہی فرمان کا علم نہیں ہے کہ ہندوستان میں خاص طور سے ہندوؤں کے مقدس مقامات پر کسی ایسی کارروائی کی اجازت نہ دی جائے گی جو رضائے الہی کے مطابق نہ ہو؟ ارے بیگ، آخر اتنی ہوس کاہے کے لیے؟ ہم نے اپنے دشمن ابراہیم لودھی کو شکست دی ہے، اس کے خزانے سے ہمارے سارے سپاہیوں کو حصہ ملے گا۔ آپ کو بھی حصہ ملتا جو آپ کے ضروریات سے کہیں زیادہ ہوتا۔ یہ لوگ، ہمایوں نے ہندوؤں کی طرف اشارہ کیا، ہمارے دشمن تھوڑی ہیں۔ یہ لوگ بھی عبادت کر رہے تھے، اپنے خدا کی صحیح لیکن بہرحال عبادت کر رہے تھے۔ ہم قانون کے بموجب حکومت کرنے آئے ہیں، جبکہ آپ لوٹ مار پر اتر آئے ہیں۔ ہندوؤں کے بتوں سے ہیرے تو ابراہیم لودھی کے سپاہیوں تک نے نہیں اکھاڑے تھے۔ ایسی کمینی حرکت کی جرت تو صرف آپ ہی نے کی ہے۔ یہ بات کیا ہم سب کے لیے باعث شرم نہیں ہے؟ یار حسین کی تلوار چھین لو، اسے اور اس کے سپاہیوں کو زندان میں بند کر دو۔ ہمارے سارے سپاہیوں کو اس سے عبرت حاصل کرنی چاہیے۔ ہمایوں کے حکم کی تعمیل کر دی گئی تو اس نے ہندو بیگ کے ذریعے پجاری اور پوجا کرنے کے لیے آئے ہوئے افراد کو مخاطب کیا۔ شہنشاہ بابر آپ سب پر واضح کر دینا چاہتے ہیں کہ ہم لوگ آپ کے دشمن نہیں ہیں۔ آپ کا مذہب البتہ مختلف ہے اور آپ کو ہمارے قانون کے مطابق جزیہ ادا کرنا ہوگا۔ تاہم جو لوگ ہمارے خلاف تلوار نہ اٹھائیں گے وہ اطمینان کے ساتھ زندگی گزار سکیں گے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ تمام انسان ایک ہی خدا کے پیدا کیے ہوئے ہیں۔ ہم نیک ارادوں کے ساتھ ہندوستان آئے ہیں۔ ہم اس عظیم ملک کو ہندوؤں کے ساتھ مل کر خوشحال بنانا چاہتے ہیں، ان کے شانوں سے شانہ ملا کر، اور ہم آپ کی عبادت گاہوں کا احترام کریں گے۔ ہمایوں کی اس بات کو، جس کا ہندو بیگ نے ترجمہ کیا، اکٹھا خاموش کھڑے ہوئے لوگوں نے بڑی توجہ کے ساتھ سنا اور تائید و پسندیدگی کے اظہار کے طور پر اپنے سر ہلا دیے۔ ہمایوں مندر سے چلا گیا تو پجاری ایک بار پھر بت کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کھڑا ہو گیا۔ اسے اب اپنی حفاظت کے سلسلے میں احسان مندی کا اظہار کرنا تھا۔ پوجا کے لیے آنے والوں کو یقین دلانا تھا کہ دیوتا کے جواہرات اکھاڑنے کی ذلیل کوشش کرنے والے غیر ملکی کو دیوتا کی مرضی کے مطابق سزا مل گئی ہے۔ ہندوستان سے دور دراز واقع دریا سر کے کنارے پر بہار کا مہینہ سور لالے کے اولین پھولوں کے نمودار ہونے کا زمانہ شروع ہی ہوا تھا، لیکن جمنا کے کناروں پر ماورا نہر کے شدید گرمیوں کے ایام کی سی گرمی پڑ رہی تھی۔ بابر دن بھر چلچلاتی دھوپ میں گھوڑے پر سوار رہا تھا، اس لیے شام ہوتے ہوتے اس کا جسم تمام دن دھوپ میں رکھے تانبے کے برتن کی طرح تپنے لگا تھا۔ اس نے قیامت کی گرمی سے عاجز آ کر جمنا کے کنارے جانے کا فیصلہ کیا۔ گرمی کے علاوہ شراب نے بھی، جسے وہ دوپہر کے بعد ڈھیروں چڑھا گیا تھا، بدن میں آگ سی لگا رکھی تھی۔ اس کے بیگ کابل میں بلا نوشی کے عادی ہو گئے تھے
اور اب ہندوستان میں بھی عظیم بادشاہ کو پانی پت میں حاصل ہونے والی عظیم فتح کی خوشی میں تقریباً روز ہی پیلے پلانے کی محفلیں منعقد کرتے رہتے تھے۔ بابر میہ ناب اور دوسری شرابیں یکے بعد دیگرے مسلسل پیتا رہتا تھا، جو اس کے سینے میں ناقابل برداشت درد پیدا کرتی اور گرمی اور گھٹن بھری راتوں میں نیندیں حرام کر دیتی تھی۔